49 ممالک کو شکست ہوئی، امریکہ اور بھارت کو اپنے سفارتخانے بند کرنے پڑ گئے، شکست خوردہ ممالک اپنی ہار کا ملبہ پاکستان پر ڈالیں گے۔ دشمن اب آرام سے نہیں بیٹھے گا، ہمیں ہر طرح سے تیار رہنا چاہیے، پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال نے خبردار کر دیا۔ کہا اختلافات کو بلائے طاق رکھتے ہوئے ملکی بقا کی خاطر حکومت اور اپوزیشن کو مل کر بیٹھنا ہوگا۔ پاکستان میں نیٹو فورسز کو، امریکن لیڈ فورسز کو، جہاں پر 49 کے قریب ممالک 20 سالوں سے طالبان سے نبرد آزما تھے، ان کو شکست ہوئی ہے اور ان کو یہاں سے جانا پڑا ہے۔ وہ ڈیفینیٹلی اپنی شکست کا بدلہ لیں گے، وہ اپنی شکست کے اوپر جو ہے وہ ایکشن لیں گے، جیسے کہ یہ